آج سے ہم نے اپنے پراپر طریقے سے اپنا کام اسٹارٹ کیا. ہم نے جو آئی ایس ایس کمپنی ہے ان کا بہت اچھا کام ہے اور ہمیں آپ کی کمپنی پہ مکمل یقین ہے. ہم لوگ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ چند ہی دنوں میں شہر کراچی کو نیٹ اینڈ کلین کر دیں.